बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है कि बुर्ज जद्दी वालों के लिए साल 2023 कैसा रहेगा। जो ये आपका नया साल है, ये आपके हवाले से कैसा होगा। अगर नाज़रीन आपको पता हो कि आपके लिए इस साल में लकी दिन कौन से हैं, कौन से दिन आपके लिए नेक हैं, शादी के हवाले से कौन से दिन बेहतरीन हैं, और सफ़र के हवाले से, बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से कौन से दिन बेहतरीन है, बिज़नेस के हवाले से कौन से दिन बेहतरीन है, प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त और विरासती तक़सीम और दीगर मामलात के हवाले से आपके लिए कौन से दिन बेहतरीन हैं, तो आप सही वक्त पर सही फ़ैसला करके अपनी ज़िंदगी में अपने कामयाबी को यकीनी बना सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला अगर आप सही वक्त पर सही काम करते हैं, सही वक्त पर सही फ़ैसला करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। तो नाज़रीन, हम एक अहम ऐलान आप तक पहुंचाना था कि हम ऑनलाइन पामिस्ट्री की क्लासेस का आगाज़ भी कर रहे हैं। जो दोस्त पामिस्ट्री क्लासेस को अटेंड करना चाहें, स्क्रीन पर हमारा नंबर चल जाएगा, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। पामिस्ट्री का नाज़रीन मतलब है इल्म दस्त शनासी, हाथ और उस पर मौजूद लकीरों का इल्म। जो दोस्त सीखना चाहते हैं तो नंबर हमारा चल जाएगा, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे सबसे पहले बुर्ज जद्दी वालों के माली मामलात के हवाले से। तो नाज़रीन, इब्तदाई जो ये साल में का जो इब्तदा है वो थोड़ा बहुत आपके लिए एहतियात का है कि आपको बहुत ज़्यादा संभल कर चलना होगा और आपने बहुत ज़्यादा जल्दी नया पैसा नहीं लगाना है, या नई सरमायाकारी करने के हवाले से जो आपके लिए थोड़ा बहुत मुश्किल टाइम है 20 जनवरी से लेकर 19 फरवरी का वक्त, ये नाज़रीन इंतहाई अहम होगा आपके कारोबारी मामलात के हवाले से। अगर आप कारोबार करते हैं तो ये नाज़रीन थोड़ा बहुत आपके आपके लिए ये टाइम पीरियड मुश्किल होगा। और इस दौरान मेरा मशवरा ये है कि इस दौरान सितारे इस अच्छी पोजीशन में नहीं होंगे, तो आप खुद को यूँ कह लें कि थोड़ी बहुत कारोबार में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। तो 20 जनवरी से लेकर 19 फरवरी का वक्त आपके लिए कारोबारी माली मामलात में एहतियात का वक्त है, और कम इम्कान है कि इन तारीख़ों के अंदर आप बेहतर तौर पर मुनाफा हासिल कर सकें। तो लिहाजा मेरा मशवरा आपको यही है कि इन दिनों फ़िलहाल आप नई सरमायाकारी ना करें। और 7 मार्च का भी जो दिन है, 7 मार्च का भी टाइम हो भी थोड़ा बहुत आपके लिए मुश्किल होगा। और लेकिन जब 7 मार्च गुज़र जाएगा तो आपके लिए इंशाअल्लाह माली मामलात में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, कारोबारी मामलात आपके लिए बड़ा बेहतरीन हो जाएंगे। और नाज़रीन, कारोबारी मामलात के हवाले से नाज़रीन जो मज़ीद दिन आपके लिए मुश्किल हो सकते हैं, वो नाज़रीन 17 जून से लेकर 4 नवंबर का वक्त आपके माली मामलात के हवाले से थोड़ा बहुत मुश्किल होगा। इस दौरान आपके अखराजात भी बढ़ेंगे और इम्कान ये है कि कम आपको आमदन होगी, लेकिन बहुत ज़्यादा बेहतर तौर पर आप मुनाफा हासिल नहीं कर सकेंगे। लेकिन नाज़रीन, अगर हम मंगनी के हवाले से बात करें या शादी के हवाले से बात करें तो 16 मई का वक्त आपके लिए हर लिहाज से बेहतर है। कारोबार के हवाले से, प्रॉपर्टी ख़रीदो फ़रोख्त के हवाले से, मंगनी को तय करने के हवाले से बेहतरीन है। अगर आप नाज़रीन बे औलाद हैं और अल्लाह ताला ने अभी तक आपको औलाद नहीं दिया, तो मई का महीना आपके लिए लकी है। 16 मई के बाद आप दुआ भी करें तो इंशाअल्लाह ताला उसमें नाज़रीन आपको इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी झोलियों को खुशियों से भर देगा। अगर हम बात करें नाज़रीन बुर्ज जद्दी वालों के शादी ब्याह के या शराकती अज़वाजी मामलात के हवाले से कि किन दिनों के अंदर इनको शादियाँ करनी चाहिए और किन दिनों के अंदर नहीं करनी चाहिए, तो नाज़रीन इनके लिए जो बेहतरीन लकी डेज़ हैं वो 12 अक्टूबर से लेकर 24 नवंबर, ये हर हवाले से नाज़रीन बेहतरीन है। शादी के हवाले से या कोई पार्टनरशिप में अगर किसी कारोबार की इब्तदा करते हैं तो यही टाइम पीरियड बेहतरीन है। और यही टाइम पीरियड बेहतरीन है अपने किसी भी अगर मियाँ बीवी हैं आप और आपके दरमियान कोई नाराज़गी चल रही है, तो आप उस नाराज़गी को ख़त्म करने के हवाले से, सुलह का पैगाम भेजने के हवाले से भी यही टाइम पीरियड बेहतरीन है। और किसी को प्रपोज़ करने के हवाले से भी नाज़रीन यही टाइम पीरियड बेहतरीन है। लेकिन इस साल के अंदर जिन तारीख़ों के अंदर आपको मंगनी शादी नहीं करनी चाहिए, या अगर आप जिन दिनों अगर मंगनी शादी करते हैं तो वो तारीख़ें आपके लिए नहस होंगी और वो आपके लिए कतई तौर पर मुवाफ़िक तारीख़ें नहीं होंगी। वो 18 जनवरी से लेकर 25 मार्च नाज़रीन ये शादी ब्याह के हवाले से नाज़रीन ये मुश्किल दिन होंगे, इनके नहस तारीख़ें हैं। इस तारीख़ों के अंदर आप हरगिज़ शादी ब्याह ना करें। और 10 जुलाई का जो वक्त है वो नाज़रीन 10 जुलाई का दिन वो आपके लिए थोड़ा बहुत मुश्किल होगा शादी ब्याह के हवाले से।
یہ تاریخوں کے اندر اگر ناظرین آپ شادی بیاہ کرتے ہیں تو آپ کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں۔ ناظرین برج جدی والوں کے لیے بیرون ملک جانے کے حوالے سے جو دن بہترین ہیں، جن دنوں کے اندر کوشش کرنی چاہیے اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں کاروبار کے حوالے سے یا جاب کے حوالے سے یا تعلیم یا دیگر کسی بھی معاملے کے حوالے سے، بہترین دن آپ کے لیے کون سے ہوں گے اور کون سے دن مشکل ہوں گے؟ تو ناظرین جنوری کا مہینہ آپ کے لیے بیرون ملک جانے کے حوالے سے ناظرین مشکل ہے۔ اگر آپ جنوری کے مہینے کے اندر جاتے ہیں تو کم امکان ہے کہ آپ کو بیرون ملک جا کر دوسرے ملک جا کر کامیابی ملے، اور اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو 11 فروری سے لے کر 3 مارچ کا وقت آپ کے لیے انتہائی اہم ہے، یہ لکی دن ہے۔ اگر اس دوران آپ بیرون ملک جاتے ہیں تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ہوگی کہ بیرون ملک جانے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہی ٹائم پیریڈ ان لوگوں کے لیے بھی بہترین ہے جو اپنے ملک سے دور کسی ملک میں کوئی بزنس کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کسی بھی حوالے سے رکے ہوئے ہیں، تو ان کو اس ٹائم پیریڈ کے اندر کوئی کامیابی مل سکتی ہے۔ 11 فروری سے لے کر 3 مارچ کا وقت انتہائی اہم ہے، اور اپریل سے لے کر ناظرین 11 جون تک یہ بیرون ملک کی اگر آپ جانے کی کوششیں کرتے ہیں تو آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ اور ناظرین یہی اہم دن ہوں گے جو بیرون ملک افراد رہتے ہیں، یعنی کہ دوسرے ملک میں رکے ہوئے ہیں کاروبار کے سلسلے میں یا جاب کے سلسلے میں، تو ان کے لیے بھی یہ دن انتہائی اہم ہوں گے بیرون ملک کے حوالے سے۔ اور ناظرین 29 جولائی سے لے کر اکتوبر کا وقت ان کے لیے بڑا اہم ہے، اور 9 اگست سے لے کر 25 دسمبر یہ آپ اگر بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں، روحانی یا مذہبی سفر کرنا چاہتے ہیں یا کاروباری یا غرض کے کسی بھی حوالے سے سفر کرنا چاہتے ہیں تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ہوگی 29 جولائی سے لے کر اکتوبر تک، اور 9 اگست سے لے کر 25 دسمبر کا وقت بیرون ملک کے سفر کے حوالے سے ناظرین انتہائی اہم ہوگا۔ اور ناظرین آپ کے لیے 25 مئی سے لے کر جو 20 آپ کے لیے 5 مارچ سے لے کر 20 مئی کا وقت امیدوں اور خواہشوں کی تکمیل کے حوالے سے تھوڑا بہت مشکل ہے۔ اگر آپ نے کوئی امیدیں لگائی ہیں یا کچھ آپ کے ایسے کام ہیں جو پورے نہیں ہو پا رہے تو ان دنوں کوشش ہرگز نہ کریے۔ 25 مارچ سے لے کر 20 مئی کا وقت آپ کو کسی بھی کام کے حوالے سے فی الحال بہترین نہیں ہے، اور یہ رکاوٹ ہے ان دنوں آپ کو۔ یہ سوچیں اگر آپ کے ان دنوں کام نہیں ہو پاتے ہیں تو یہ نہ سوچیے کہ کسی نے کوئی جادو ٹونا کر دیا ہے۔ سائچے میں ستاروں کی پوزیشن اس طرح ہے کہ ان دنوں کامیابی کے امکانات کم ہیں۔ 20 مئی آپ کے لیے لکی ہوگا ہر حوالے سے، اور آپ کی خواہشات کو پورا کرنے کے حوالے سے آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے تو 20 مئی سے آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں۔ اگر آپ دوستوں رشتہ داروں سے یا کسی مدد کی امید لگائے ہیں تو وہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے بہترین ہے۔ اور 27 اگست سے لے کر ناظرین 12 اکتوبر کا وقت یہ ناظرین تھوڑا بہت مشکل وقت ہے کاروباری افراد کے لیے۔ 27 اگست سے لے کر 12 اکتوبر کا وقت، اس دوران ناظرین آپ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں یا کوئی ایگریمنٹ سائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کو اچھی طریقے سے دیکھ بھال کر کریں۔ اگر ہم بات کریں برج جدی والوں کے ان معاملات کی جو رکے ہوئے ہیں، ہو نہیں پا رہے ہیں، تو 16 مئی کے بعد کا وقت ان کے لیے ناظرین انتہائی اہم ہے۔ منگنی شادی کے حوالے سے، بیرون ملک سفر کے حوالے سے، وراثتی تقسیم کے حوالے سے 16 مئی کے بعد ان کی زندگی میں، برج جدی والوں کی زندگی میں آسانیاں آنا شروع ہو جائیں گی، اور ان کے جو رکے ہوئے معاملات ہیں وہ خود بخود حل ہونے کی جانب آئیں گے، اور 16 مئی کے بعد ان کے لکی دن شروع ہو جائیں گے۔ لیکن ناظرین ان کے لیے، ان افراد کے لیے جو تھوڑا بہت مشکل وقت ہے برج جدی والے، وہ افراد جو سماجی کارکن ہیں، سوشل میڈیا پر کام کر رہے ہیں، اداکار ہیں یا سپورٹس مین ہیں یا شہرت کے حوالے سے کوئی بھی کام کرتے ہیں یا مشہور ہیں، تو ان کے لیے جو مشکل ٹائم ہوگا وہ 7 مارچ کا وقت انتہائی اہم ہوگا، ان کو احتیاط کرنی پڑے گی۔ اور دوسرا ناظرین جو ان کے لیے انتہائی اہم مشکل وقت ہوگا وہ 17 جون سے لے کر 4 نومبر، یہ سماجی تعلقات کے حوالے سے، خصوصاً سیاستدانوں کے حوالے سے یا اداکار یا سوشل میڈیا پر جو بھی کوئی آپ ایکٹیو ہیں تو اس حوالے سے آپ کو انتہائی احتیاط کی ضرورت ہوگی 17 جون سے لے کر 4 نومبر۔ اس دوران خدا نخواستہ آپ کے خفیہ دشمن منظر پر آ سکتے ہیں اور آپ کی ساکھ کو، آپ کی شہرت کو متاثر کیے جانے کے بھی یا شہرت کو داغدار کیے جانے کے بھی امکانات ہیں۔ تو یہ ٹائم پیریڈ ناظرین انتہائی اہم ہوگا۔ اور جو ناظرین اس سال کے جو صدقات ہیں جو آپ ہر ماہ میں دے سکتے ہیں، تو 200 گرام چاول آپ روز
بدھ والے دن صدقہ کر سکتے ہیں. اس کو آپ اپنا معمول بنا لیں اور چینی اور سوجی ملا کر بھی صدقہ کر سکتے ہیں. 600 گرام کا ناظرین یہ صدقہ کر سکتے ہیں چینی اور سوجی ملا کر. اور جو ذائچہ ناظرین ہم نے آپ کو بتایا ہے برج جدی والوں کے لیے، یہ ناظرین اوورآل ہے، تمام افراد کے لیے ناظرین یہی ذائچہ ہے. اور جو ذائچہ ناظرین صرف آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا ناظرین، وہ آپ کے ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا. تو ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ